मुअज़्ज़ज़ सामीन मोहतरम, स्टेज पर जलवागर मोहसिन इस्लाम गाज़ी नामूस रिसालत के वालिद गिरामी गाज़ी आमिर अब्दुर्रहमान शहीद चीमा के उर्स के बानी और स्टेज पर जलवागर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के ज़िम्मेदारान, ख़ुसूसन गाज़ियान इस्लाम के जानशीन और ख़ुद गाज़ी इस्लाम गाज़ी साकिब शकील जलाली साहब और छोटे भाई मोहम्मद अली साहब और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान शुमाली पंजाब के अमीर सैयद इनायतुल हक शाह साहब और नाज़िम आला शुमाली पंजाब अल्लामा मौलाना गुलाम अब्बास फैज़ी साहब और बड़े बड़े रिजाल सारे मौजूद हैं। तारुफ तो हम सब का दो लफ्ज़ी सा है कि हम सब कुत्ते पाक रसूलुल्लाह के सारा मुख्तसर तारुफ और सारे साहब के लाके बाबा जी हमें दो लफ्जों में समझा कर गए हैं। अब यहाँ उस मर्द मुजाहिद को खराज तहसीन पेश करने के लिए हाजिर हुए हैं जिस मर्द मुजाहिद का सानी आज हॉलैंड की जमीन मुंतजर है कि उसका जानशीन या उसका मानने वाला फिर आए और फिर वही जुर्रत रिंदाना, वही ललकार के साथ, वही इश्क मोहब्बत के जज्बे के साथ उस गैरेट वेंडल तक पहुंचे और उस मलून का वजूद इस रहती दुनिया से दूर करे। हम उसको सलाम अकीदत पेश करने आए हैं जिसने दयारे गैर में जाकर सबक पढ़ा नहीं बल्कि उम्मत को सबक पढ़ाया है, जिसने तालीम हासिल नहीं की बल्कि उम्मत के बच्चे बच्चे को वो सबक याद करवाया है जिस सबक को दोहराते हुए अमीरुल मुजाहिदीन इस दुनिया से गए हैं कि मन सब्बा नबीजन, मन सब्बा नबीजन। हम उस मर्द मुजाहिद को आज सलाम अकीदत पेश करने के लिए आए हैं और उस खानदान को सलाम अकीदत पेश करने के लिए आए हैं जिन्होंने बड़ी खुशी के साथ, बड़ी मोहब्बत के साथ अपना लख्ते जिगर हुजूर के नाम पर कुर्बान किया। और इकबाल कहता है कि आशिकाने ज़े खूबा खूब तर। इकबाल कहता है जलिया इथे करोड़ा दुनिया बसती, इथे अरबा कलमे पढ़न वाले ने लेकिन चुनिया कोई खास ही जाता। फिर जड़ा चुन लिया जावे उसनू रायगान नहीं होने देता जाता बल्कि उसके नाम ते कयामत तक लोग इकट्ठे होकर जिक्र करते रहते हैं। क्यों जड़ा सी जड़ा माँ बाप का इकलौता सी लेकिन उसने ये नहीं देखा कि मेरे घर वाले का की बनेगा, मेरे वालिदैन का की बनेगा, मेरे पीछे मेरी जनाब नस्ल किस तरह चलेगी। उन्हें कहा जलिया नस्ल चलाने वाले बड़े मैं वही काम करके जावा जिवें गाजी इल्मुद्दीन की नस्ल चलती। ये नस्ल उमैर बिन अदी को लेके गाजी मुमताज तक और गाजी जनाब मुमताज तो लेके ओ जनाब जड़ा साडा बच्चा शहीद होया ज़ैन तक ये नस्ल उन्हां दी चलती रहनी। ये कोई आम ब्लड नहीं, एक चुने होया ब्लड है और ये हर एक दे बस दी गल भी नहीं। देखो मेरे आका मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हजरत हसन वास्ते जुम्मे वाले दिन खुसूसी मेंबर बिछदा और हजरत हसन मेंबर उते चढ़ के हुजूर दे दुश्मनों नु सिर्फ जवाब देंदे ते मेरे आका फरमांदे इन्नल्लाह युअय्यिदु हसन बिरूहिल कुदस कमा तुफाखिरु व युफाखिरु रसूलुल्लाह। मेरे आका फरमांदे जदों तक हसन मिंबर ते खड़े होके मेरे दुश्मनों नु जवाब देंदा जिब्रील इसकी पुश्त ते खड़ा रहंदा और जलिया जड़ा खड़ा होके मिंबर ते दुश्मनों नु जवाब देवे उसकी पुश्त ते जिब्रील होन ते जड़ा खंजर लहरा के दुश्मन आ जावे या रसूल अल्लाह बाबा जी आखदे सन साडा मकसद है कि असा नारा लवान आया ते नारा अजे तक एक भी मेरी तबीयत दा नहीं लग्या। बाबा जी तबीयत दा बड़ी बात है साडा ये नारा ही है। देखो नवे नवे नारे ना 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 जिस तो कुफर का कलेजा चिरदा और नारा को ये लब्बैक
साढ़े आंखों मौलाना है जिस तो कुफर डरता, वरना इकबाल ने क्या वो फाका कश जो मौत से डरता नहीं जरा, रूहे मोहम्मद इसके बदन से निकाल दो। वो कहते जी तुसी इन्हां लबैक वाले नूं काबू क्यों नहीं करते? उन्होंने कहा भाई जड़ा उन्हां को नारा ना वो इस तरह के सानू लगदा असीं सारे नसा बैठे हां, बेहोश होए भी उठ के साडे सामने खड़े हो जांदे। ए ता ओही मंजर है जिस मंजर दे बारे हैंडलैम ने तारीख की किताबा लिखा। उन्हें क्या कि सलाउद्दीन अय्यूबी नूं शिकस्त देना कोई काम नहीं सी। उस दियां फौजां दी साफ 3 होंदी सी या 4 होंदी सी, साडियां 15 सफा होंदियां सन, 20 सफा होंदियां सन, जरा लेस नाइट होंदे सन, और जनाब बड़ियां फौजां और बड़े जनाब जरा बख्तर बड़े बड़े जवान साडे कोल सरीबी होंदे सन। लेकिन एक गल समझ नहीं आंदी, उन्हें क्या करीब होंदा सी कि असीं सलाउद्दीन अय्यूबी नूं शिकस्त दे दईए, लेकिन उसदी सब विचों नारा तकबीर बुलंद होंदा सी, उसदे शहीद भी उठ के लड़न लग पैंदे सन। और वो मंजर बाबा जी दोबारा जिंदा करके गए कि साडा दुध पींदा बच्चा होवे, उसको अपने वालदा की पहचान वालिद दी होवे ना होवे, लेकिन उसके सामने लब्बैक या रसूल अल्लाह दा नारा लगे तो उसके भी दोवें हाथ इस तरह बुलंद हो जाते हैं, इस तरह बुलंद हो जाते हैं। और मैं उस वक्त और उस लम्हे तो भी कुर्बान हाँ जिस लम्हे विच बाबा जी ने नारा लाया और उस लम्हे बारगाह दी बारगाह कबूल हो गया। और इससे नारे दे नाल असी बैतुल मुकद्दस भी जाना, इससे नारे दे नाल असी उन्हां हिटलर दे बच्चों को गाजी आमिर अब्दुर्रहमान चीमा दा बदला भी लेना, और इससे नारे दे नाल असी मुमताज कादरी दे कातलां दे गिरबान नूं भी पकड़ना, और इससे नारे दे नाल असी उन्हां 34 शुहदा दे कातलां नूं भी पकड़ना। शाह साहब फरमा रहे सन कि बयानियां तेरा नहीं चलना, बाखुदा जलसे असी एंड आवाज दईए ता जलसे हो जाते, जलसे का कोई रोड़ा नहीं। असी उसनूं इस वास्ते जलसे करन दे रहे हैं कि वो ये ना कहे कि मैनू तो किसी ने गल नहीं करन दी, क्योंकि जब गल असी लैके आवांगे उस तो बाद कोई गल हो ही नहीं सकेगी। वो ये ना कहे कि जनाब मेरे राज रोड़े अटकाए गए, असी उतने कमजर्फ नहीं हाँ कि 4 शेड्यूल के नाते बह के जमातों से पाबंदियां ला के फिर आखिए हम इनको क्रैश कर देंगे। असी कहने तू खोल के खेड़ ला एक बारी, जो तेरे मुंह जा रहा हो भी कहना एक बारी, फिर असी मैदान लावांगे और तेनू दसांगे मीनारे पाकिस्तान किस तरह भरी जा। और तेनू दसांगे कि जनाब बाग च जलसा किस तरह होंदा, और तेनू दसांगे कि लियाकत बाग लब्बैक या रसूल अल्लाह किस तरह गूंजदा, तेनू दसांगे। लेकिन तेरी तरह कमजर्फ नहीं है कि रात आगे खड़े हो जाइए, सानू सारे वो राह आंदे जड़े तू इस्तेमाल करता रहा। लेकिन बाबा जी फरमाने से बड़े बदनसीब जो करार तक न पहुंचे। आज जल से हो रहे हैं इनका दे वास्ते जी, हुकूमत बचाने वास्ते जी, की होया जी मेरी हुकूमत खोली गई। मैं क्या झलिया तेनू पता ही नहीं, तेरी हुकूमत उससे दिन खोली गई सी जिस दिन तू नामों से रिसालत दे पहले मुजाहिद होते गोली चलाई सी। तेरी हुकूमत खोण दा दस्तखत उससे वक्त हो चुके सन उस बारगाह विच, और तू अजे रसूल अल्लाह
گلی رونا اور جا کے دسنا کہ میں نو حکومت تو اتاریا گیا، میں کیا اتاریا نہیں گیا، دھروپ کے لایا گیا تھا میں۔ اس کی ایک وجہ کہ سیانے آخدین ہر ایک نا پنگے لئی دے، آشکا نا پنگے نہیں لئی دے، آشکا نا ٹکرا نہیں لئی دیا، تو آشکا نا ٹکر لیتی اور کہنا میں آزادی دی جنگ لڑاں گا، اتے خون بہے گا، شہادتہ ہون گیا، اور میں کہا نچن آلیاں دے پتر کدی آزادی نہیں جڑے، میں دستا آزادی دی جنگ لڑتے ہیں، آزادی دی جنگ ہو لڑتے ہیں، آزادی دی جنگ ہو لڑتے ہیں 1857 تو لے کے 1947 تک اور 1947 تو لے کے 2022 تک جنہ دے خون میں حریت ہوئے، جنہ دے بڑے نے آزادی دی جنگ لڑی ہوئے۔ ایک رات کہنا میں امریکہ دے خلاف، امریکہ نے سازش کی تھی، دوسری رات کہنا میں امریکہ کے خلاف نہیں ہوں، ساڑھے تے بڑے کالے پانی جیل جا کے کھڑے ہو گئے، انہوں نے کیا کہہ جو کہ فضل حق کوئی ہو رہے، علامہ فضل حق کی ہڈیاں بھی گل چکی ہیں سن، اور زہر دے نالو خطرناک روٹی دیندے سن اور پانی دیندے سن، تے علامہ فضل حق نو آخری باری وہ فتوہ لے آیا گیا جس جو تے لکھیا سی کہ انگریز دے خلاف جہاد فرض ہو گیا۔ علامہ فضل حق خیر آبادی نو کیا گیا ایس دے ہوتے اے جڑے سین ہوئے نا تسی کہہ دیو کوئی ہور فضل حق کے، تے خون فاروقی نے جوش ماریا، ہڈیاں بھی گل چکی ہیں سن، اٹھ کے بیٹھ گئے، آپ نے فرمایا ایک فضل حق اگر لکھا بھی ہون کوئی فتوہ کہ انگریز کے خلاف اعلان جہاد میں کیتا اور جہاد فرض ہے، تو تا ایک رات تقریر کرتا اگلی رات جائے کہتا میں امریکہ کے خلاف نہیں، تے کیے بڑے میں لائے ہوئے سی قوم میں کدھر پیچھے لائے ہوئے کہ جناب سازش ہو گئی، سازش ہو گئی۔ میں کہا خط تا ساڑھے بڑے نوی لکھے گیا سن، جدو میرے آقا و مولا تبوک تو واپس آئے، جڑے صحابہ پیچھے رہ گئے، حضرت کعب بن مالک انہوں وچ ایکن او حضور دی بارگاہ وچ حاضر ہوئے، کیتی یا رسول اللہ، کیتی یا رسول اللہ میں بڑی گل بات کر لینا، میں بڑی جناب عربی ادب دا بڑا بڑا آدمی ہاں، میں جس کو گل بات سنا ہوں میری گل مان لینا، لیکن تہاڈی بارگاہ وچ دو نمبری نہیں، تہاڈی بارگاہ وچ دو نمبری نہیں۔ حضور نے پوچھا کعب کیوں نہیں آئے، عرض کیتی یا رسول اللہ کوتاہی ہو گئی، یا رسول اللہ کوتاہی ہو گئی، فرمایا اٹھ جاؤ تہاڈا فیصلہ اللہ کرے گا۔ حضرت کعب بن مالک آ گئے، یہ بڑی لمبا واقعہ، پھر وہ مسجد بھی جاندے، پھر انہوں نے گھر حضور دا پیغام آیا کہ بیویاں نو میکے بھیج دو، تے پھر انہوں نے جو جواب، بڑا لمبا واقعہ، اتنے کون خطیب دی تسی خطیب ہو، اے سارا واقعہ نوں سنانا، میں وچوں خط دی گل کر لواں، جڑا خط دا رولا پیا ہویا، حضرت کعب بن مالک نو خط آ گیا، خط وقت جو بائیڈن نے خط لکھیا، خط دے اندر لکھیا کی سی، حضرت کعب بن مالک نے جو خط کھولیا تے خط دے اندر لکھیا سی میں سنیا کہ تیرے آقا و مولا تیرے نال ناراضن، تے تینوں آج کل علیحدہ کیتا ہویا، تیرے نال کوئی گل نہیں کردا، آ جا ادھی بادشاہی تینوں دینا، اپنے آقا و مولا دا دامن چھڑ کے آ جا، روم آ جا، ادھی بادشاہی تینوں دینا، حصے دار بنانا بادشاہی دا، آ جا۔ حضرت کعب بن مالک نے جدو خط پڑھیا نا تے بند کر کے کسے تاک اندر نہیں رکھیا، بلکہ این خط پکڑ کے صحابہ اندر لہرایا نہیں، کیا دیکھو تسی کہندے ہو مینوں کیسر روم دی طرف خط آ گیا، مینوں جناب یہ ہو گیا، مینوں خریدن دی کوشش ہو رہی، میرے خلاف سازش ہو گئی، مداخلت ہو گئی، صحابہ دے کول نہیں گیا، بلکہ اس خط نو چک کے الماری میں نہیں رکھیا، اس خط نو چکیا تے تندور وچ سٹیا۔ آپ نے فرمایا حضور دا دامن چھوڑن دا کدی دوبارہ ذہن وچ خیال بھی نہ آوے، جاندے رہن۔ ایک خط یوسف بن تاشفین نو بھی لکھیا گیا سی، تاریخ لکھیا ہویا کہ اس نے کیا سی الفاسو نے کہ آسمان دے فرشتے بھی اتر آون تا بچا سکتے، تے یوسف بن تاشفین نے جدو خط پڑھیا تو اپنے مشیر نو کیا کہ اس دا جواب دیو اس نو، تو انہوں نے بڑا لمبا چوڑا مراسلہ لکھیا کہ اسی مسلمان ہاں، اسی جناب مجاہد ہاں، اسی جناب غازی ہاں، اسی جناب موت تو نہیں ڈر دے، بڑا لمبا چوڑا خط لکھیا، تے جدو حضرت یوسف بن تاشفین نو فائنل واسطے دکھا بھیجن واسطے دکھایا گیا کہ آپ نے فرمایا ہوئے جھلیا دشمنوں لمبیاں گلاں نہیں ہوندیاں، دشمنوں تو حرفی جواب ہوندے ہیں۔ جدو آپ نے فرمایا جڑا اس نے خط لکھیا سی نا لیا میرے کول، جدو مشیر نے پیش کیتا تے آپ نے اس کی پشت تے لکھ دیتا، آپ نے فرمایا ہے تو اللہ دی مرضی نا کہ وہ فرشتے بھیجے نا یا بھیجے، میں جلد آ رہا ہوں۔ یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک لبیک لبیک۔ بھائی پوری دنیا میں
ساڑی مخالف ہوئے او کل عدم نہیں کر سکی تحریک دا پہلا نقطہ نہیں مٹا سکی تو کہنا خاتمہ حکومت گر گئی گل مومنانہ فراست ہوئے تا نا ویش مومن دا جذبہ ہوئے تا نا علامہ اقبال کہہ گیا قوت سلطان و امیر از لا الہ اور بھائی سلطان ہوئے اور امیر ہوئے اس کی قوت لا الہ الا اللہ نالے نچن چپڑنا نہیں ہے اور تو اے ڈرامہ نشایا ہویا چلو تیرے نال گل بھی کر دے ہاں لیکن انہاں بدماشاں نال بھی کر دے ہاں جنہاں نوں ذوق چڑھ گیا کہ اسی اس گستاخ رسول نال مل کے کام کرن واسطے تیار ہاں میں کہ تسی اجے سانو جان دے نہیں جان دے نہیں تسی بوٹ پالشی ہو تے بہترین کرو سانو اس طرح غرض نہیں لیکن ناموس رسالت تے کوئی گل کیتی تے لندن گیا سا اپنے بھرا کولوں پوچھ لوی ملک بدر بھی کیتا در بدر بھی کیتا صرف ختم نبوت نال پنگا لیا اور ایک عاشق نال پنگا لیا ایک عاشق نال اس نو تختہ دار تے لٹکایا تے ملک وچ رہن جوگا بھی نہیں چھڈیا سائیاں نے حکومت تے دور دی گل اور بابا جی کہنے سارے نبی نسلہ نے بھی بدبودار ہونا جے تیرے ہاتھ تیرے ہاتھ میں وقت دے وزیر اعظم نہ گل کر رہا کہ تیرے ہاتھ کوئی اڑتا بٹیرا لگ گیا نا تو کھا پی جڑا پہلے تہاڈا کام ہے کمشنر بناؤ سرے محل بناؤ جڑے تہاڈے کام من قوم نو لٹو لیکن حضور دی ناموس وال نہ دیکھ ادھر پنگے لینے دی کوشش نہ کر ساڑھے کول خبرہ ہیں کہ کون بیگ بھر کے کیڑے ہوٹلانچ بیٹھے ہیں یہ سانو سارا پتا اور اے نہ کہیں کہ تو اصلی بے خبر ہاں سانو ساری خبر ہے اے نہ ہوئے کہ تینوں اس کرسی تو ان پکڑ کے تھلے لانا پوے سانو اے قبول نہیں سانو اے قبول نہیں جڑا کہے گستاخ رسول اللہ میں کام کرن واسطے تیار ہاں سانو وہ قبول ہے جڑا کہ میں گستاخ رسول دا سینہ چیرن واسطے تیار ہاں یا رسول اللہ لبیک لبیک یا رسول اللہ لبیک لبیک یا رسول اللہ لبیک پورا رمضان دا مہینہ اور اس تو بعد بھی کافی سارے دن آج ہوتے 10 دن ہو گئے اسی کھلی چھوٹی دیتی رکھی سارے نو بھائی یہ نہ کہنا کہ سانو کمپین نہیں کرن دیتی گی اور انشاءاللہ سے نکل رہے ہیں اور اس انداز دنال نکل رہے ہیں جس انداز دنال اقبال نے کیسی کہ نکل کر سہروں سے روما کی سلطنت کو الٹ دیا تھا تے جاتی عمرہ دی سلطنت پڑھنے کے ساڑھے واسطے مسئلے کوئی نہیں کوئی مسئلہ نہیں لیکن ایسی یہی کہاں گے کہ اسی اس ملک ساڑھا بڑی درد ہو رہی کہ ساڑھے خلاف کیوں گلہ ہو رہی ہیں میں کہا ہے جنہوں نے استعمال کیتا سی وہ آج توڑے گلے لائے اور وَلَوْلَا دَفُ اللَّهِ النَّاسَ بَعْضُهُمْ اللہ کی ہے قدرتان تو بعض نو بعض سے ذریعے اسی کہنے سی کہ انہاں دے اکاؤنٹ فریز کر دیو آج انہاں اکاؤنٹا دے ہوتے توڑے گریبان پکڑے جا رہے ہیں ساڑھے ہوتے تسی گولیاں برسائیاں شل برسائے پاکستان دا کوئی ایسی دفعہ نہیں جڑی جرم دی تسی ساڑھے ہوتے نہیں لائی ساڑھے انہاں کارکنان دے جڑے لبیک یا رسول اللہ دے نعرے لاندے سن انہاں دے ہوتے تسی 788 دے پرچے کٹے قتل دے پرچے کٹے اقدام قتل دے پرچے کٹے ڈکیتی دے چوری دے جو تسی بدبیانتی کر سکتے سو کیتی لیکن کسے ایک نے بھی نہیں کیا کہ اوہ امریکہ ادھر آئی ساڑھی مدد کری اوہ انڈیا ادھر آئی ساڑھی مدد کری تسی کہتے رہے ان کو بھارت سے مدد آ رہی ہے میں نے کہا ہم جب بھی میدان میں کھڑے ہوں گے ہمیں صرف ایک جانب سے مدد آتی ہے وہ طیبہ کی جانب ہے اس کے علاوہ ہمارا کوئی جانب نہیں ہے لبیک یا رسول اللہ لبیک لبیک یا رسول اللہ لبیک اب تو تمہیں تحقیق کرنی ہوگی کہ یہودیوں سے مدد کن کو آ رہی ہے مرزائیوں سے مدد کن کو آ رہی ہے عیسائیوں سے مدد کن کو آ رہی ہے بدھ متوں سے مدد کن کو آ رہی ہے اسلام دشمنوں سے مدد کن کو آ رہی ہے وطن دشمنوں سے مدد کن کو آ رہی ہے ریاست دشمنوں سے مدد کن کو آ رہی ہے فوج دشمنوں سے مدد کن کو آ رہی ہے اب یہ تحقیقات تم کرو ہم تمہیں کہتے تھے کہ ہم وہ ہیں کہ مر جائیں گے